मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। साहब कहते हैं कि जो ये कहते हैं फर्ज नमाज के इज्तिमाई दुआ साबित है, इसका मुताला बहुत कमजोर है, वो मुताला करे इसका। ऐसा नहीं है। फर्ज नमाज के बाद हमारे मालूमात के मुताबिक कोई भी सही हदीस नहीं है जिसमें आता हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठा के इज्तिमाई दुआ मांगी हो, बल्कि इनफिरादी भी नहीं मिलता कि फर्ज नमाज के बाद आपने कोई सही बेगुबार हदीस। हाँ, कुछ हदीसें हैं जिनकी सनद पे कलाम है, लेकिन वो भी इनफिरादी दुआ के मुताल्लिक है। चलो उसको अगर कोई सही मान भी ले तो वंस अपॉन अ टाइम आपने ऐसा किया, मामूल पर तो कोई हदीस फिर भी नहीं मिलती। बाकी एक साहब मुझे आए, कहने लगे मैंने फर्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ पर इतनी मोटी किताब लिखी है, इसको पढ़ें। मैंने कहा मेरे भाई, शरई मसाइल के सबूत के लिए ना इतनी मोटी किताब की जरूरत नहीं है, कोई एक हदीस दिखा दो। मोटी किताब बाज़ दफ़ा इसकी अलामत होती है खींचा तानी की है, उसमें बहुत घुमाया फिरा है। मौलाना मंजूर मेंगल साहब का बड़ा अच्छा बयान आया था कुछ दिन पहले, तो बड़े मुहक्किक आदमी हैं, तो बुखारी पर तो उनका बहुत ही गहरा, उन्होंने तो याद की भी है ज़बानी बुखारी, तो अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, उन्होंने भी हक बात बयान की। उन्होंने कहा कि बहुत कुछ लोगों ने इसमें, उन्होंने बड़ी मोटी मोटी किताबें मैंने भी पढ़ी हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ मिलता नहीं है उसमें। बाज़ लोग तहरीर के असर से मुतासिर होते हैं और बाज़ लोगों की आदत होती है वो तहरीर से मुतासिर नहीं होते, वो मुतासिर होते हैं दलील से। भाई A to Z पूरी किताब पढ़ के देख ली। मैं आपको बताऊं, जब मैंने 3 तलाकों पर अहले हदीस की किताबों का मुताला किया ना, इस नीयत से किया था कि वाकई में कुछ है या नहीं है, न्यूट्रल होके किया था, समझ रहे हो। एक मैंने इनकी किताब पढ़ी, पता नहीं शायद 580 सफ़ों की किताब थी वो, 380, तनवीरुल आफाक फी मसअलति तलाक़ी बिस्सलास, ये किताब का नाम है अहले हदीस हजरात की। उर्दू में इतनी मोटी इतनी बड़ी, इससे ज्यादा जामे और बड़ी किताब मैंने तलाक के सलास के मसले पर नहीं देखी। हत्ता कि इब्ने तैमिया ने भी इतना कुछ नहीं लिखा, इब्ने क़य्यिम ने भी इतना कुछ नहीं लिखा। तो हिंदुस्तान के एक आलिम थे जिन्होंने 3 तलाक पर उर्दू में किताब लिखी है। मैंने वो किताब, इतनी मोटी किताब खरीदी और जिसका सफ़ा भी बहुत बड़ा और राइटिंग भी छोटी छोटी, यानी बहुत ज्यादा तवील किताब थी। मैंने इस नीयत से पढ़ी कि शायद ये वाकई कोई मसला इख्तिलाफी हो और इसमें कुछ दलील हो। A to Z पढ़ी है, उसके बाद मुझे अंदाजा हुआ कि कख भी नहीं है, ठीक है ना, सिवाय लफ्फाजी के और बात को दाएं बाएं घुमाने के, कुछ भी नहीं है। वो हजरत उमर को आखिर वक्त में निदामत हुई थी कि मैंने 3 तलाक को 3 करके, ये भी मैंने हदीस देखी जो इब्ने क़य्यिम ने लिखी है। हदीस के जब अरबी अल्फाज देखे तो उसमें ऐसा कुछ था ही नहीं, अरबी अल्फाज का तर्जमा ही गलत किया हुआ था। और फिर वो सनद देखी तो वो सनद भी इंतहाई कमजोर, और उस पर जो इश्कालात होते हैं वो इश्कालात भी बहुत ज्यादा। देखो, नबी के पास ना एक खातून आई थी कि या रसूलल्लाह, मेरे शौहर ने मुझे माँ की पुश से तशबीह दे दी है, अरब में इसको तलाक समझा जाता था, तो बहुत रो रही थी। नबी ने फरमाया कि मैं कोई रुखसत नहीं पाता। वो बार बार अल्लाह से दुआ मांगती थी, फिर ज़िहार की आयतें आसमान से नाजिल हुई कि ये कफारा दे। इससे पता चलता है कि हराम बीवी को हलाल करने का हक अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं दिया था। कितना रोई है वो औरत, आपको जरा भी, आपने भाई ये तो अल्लाह की तरफ से। फिर अल्लाह ने आसमान से आयतें नाजिल की, कद समी अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। अल्लाह ने उसका कलाम सुन लिया है, क्योंकि उन्होंने तलाक नहीं दी है, ज़िहार किया है, तो हराम नहीं हुई है, कफारा दे दे। तो पता चला कि हलाल बीवी को हराम करना, हराम को हलाल करना, ये अथॉरिटी किसके पास है? अल्लाह के पैगंबर के पास भी नहीं है। मैं लेती से पूछता हूं, तुम जो कहते हो हजरत उमर ने सियासतन 3 तलाकों को 3 करार दिया है, इसका मतलब हजरत उमर ने माज़अल्लाह इतनी बड़ी तहरीफ की है कि जो बीवी कुरान और सुन्नत की रोशनी में हलाल थी उसको हजरत उमर ने बड़ी ढटाई के साथ हराम कर दिया, और सारे सहाबा उस जुर्म पे खामोश रहे। तो यार, इससे तो हजरत उमर की पर्सनैलिटी और सहाबा की पर्सनैलिटी का बेड़ा गर्क कर दिया आपने। अहले हदीस कहते हैं सियासतन ऐसे किए ताकि तलाक की रोकथाम हो। अबे सियासत में मेरे भाई सजा दी जा सकती है। सियासत में हलाल बीवी को हराम करना या हराम को हलाल करना ये नहीं होता सियासत में। ये काम पैगंबर ने नहीं किया, उसका रोना धोना देख के उस औरत का। अल्लाह ने आसमान से आयतें नाजिल की है तो हुआ है। जो काम पैगंबर ने नहीं किया वो उमर करेंगे, और अगर उमर करेंगे तो पब्लिक छोड़ेगी। हजरत उमर ने हज तमत्तो पे पाबंदी लगाई,
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج جو کیا نا، ایک سفر میں عمرہ بھی کیا اور حج بھی کیا، جیسے ہم حج تمتع کرتے ہیں. حضرت عمر اس کو صحیح نہیں سمجھتے تھے، وہ کہتے تھے نبی کی خصوصیت تھی یہ، تو حضرت عمر نے پابندی لگا دی. صحابہ نے اس پابندی کو نہیں مانا. امیر المومنین کے آرڈر کے باوجود عبداللہ بن عمر سے کہا گیا کہ آپ حج تمتع کرتے ہیں. حضرت عمر نے تو کہا تھا کہ یہ صحیح نہیں ہے. یہ انہوں نے فرمایا تھا امر ابی نتبع ام امر رسول اللہ، میں عمر کی مانوں یا نبی کی مانوں؟ صحابہ تو ایسے تھے میرے بھائی، انہوں نے فوراً کیا کیا، پیغمبر کی مانیں گے، عمر کی نہیں مانیں گے. اس بارے میں کسی صحابی نے نہیں مانا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور آج چاروں مذاہب میں یہی ہے کہ جب آپ عمرے پہ جاتے ہو عمرہ بھی کرو اور حج بھی کرو. حضرت عمر کہتے ہیں ذاتی رائے تھی، اور اس میں بھی حضرت عمر کا مقصد اللہ رسول کی مخالفت نہیں تھی. ان کی نظر میں ایک تعویل تھی جو حضرت عثمان کی نظر میں تعویل تھی کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی سفر میں حج عمرہ اس لیے کیا کہ خوف کا دور تھا، دوبارہ عمرے کے لیے آنا مشکل تھا. تو وہ خاصیت تھی. اجتہادی معاملہ ہے، اس میں دو رائے ہو سکتی ہیں، لیکن 3 طلاق کو 1 کہنا، یہ 1 کو 3 کہنا، یہ اجتہادی کام بولو نہیں ہے. جبکہ حضرت عمر کو پتا بھی ہے کہ نبی کے دور میں 3 طلاق کے بعد بیوی حلال سمجھی جاتی تھی، اور عمر کہیں آج سے میں حرام کر رہا ہوں تاکہ لوگ طلاقیں نہ دیں. کوئی لاجک بنتی نہیں ہے اس چیز کی، صحیح ہے نا؟ کوئی لاجک اس کی بنتی نہیں ہے کہ آپ اس عورت کا بیڑا غرق کر رہے ہو. کسی اور کے لیے حرام تھی اس کے لیے حلال کر دیا، اس کے لیے حلال تھی اس پر حرام کر دیا. اور پھر سارے صحابہ جو ذرا ذرا سی باتوں پہ بول پڑتے تھے سارے خاموش، اور سب اسی کے مطابق فتویٰ. اور اس حدیث کے جو راوی عبداللہ بن عباس ہیں جو 3 طلاق کو 1 کہنے والی حدیث، وہ خود بھی 3 کو 3 کہہ رہے ہیں اور دلیل میں قرآن کی آیت پڑھ رہے ہیں. لیکن اہل حدیث جو اس طرح کے فتنہ پرست ہوتے ہیں نا، زہر کا پیالہ پی لیں گے اس مسئلے پہ کبھی بھی بات. پھر سعودیہ کے فلانے مفتی نے کہا، پھر یہ پتہ ہے کیا کرتے ہیں، آپ کے دیوبندی مفتی نے بھی ہماری تائید کی ہے. اب ہمارے سارے دیوبندی بھی آپ کی تائید کریں، قرآن و حدیث کے مقابلے میں کسی کا قول حجت نہیں ہے. مجھے لا کے کہہ رہے ہوتے ہیں آپ کے حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب نے بھی، جو دارالعلوم دیوبند کے بڑے مفتی تھے، انہوں نے بھی کہا اہل حدیث کی رائے اس بارے میں جو ہے وہ اتنی غلط نہیں ہے. بھائی کہا ہے، کہنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں. ہم مفتی کفایت اللہ صاحب کے مقلد تھوڑی ہیں. کہہ دیا غلطی ہوئی ان سے. تو پھر یہ پھنستے ہیں نا، تو کہتے ہیں فلاں نے بھی لکھا ہے، فلاں نے. بھائی لکھے وکھے کو مت دیکھو، قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، صحابہ کیا کہتے ہیں. آپ چاروں اماموں کو تو نہیں مانتے نا، تو ان کو تو آپ بھی مانتے ہو. ان سب سے ہٹا کر فلانے دیوبندی نے، کچھ بریلوی لوگ بھی کہنے لگے ہیں تو فلانے بریلوی نے. بھائی یہ سارے ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو نا، چاہے میرے اکابر ہی کیوں نہ ہو. نہ یہ ابو حنیفہ کے خاک کے برابر ہیں، نہ عبداللہ بن مسعود کی خاک کے برابر ہیں، نہ عمر بن خطاب کی خاک کے برابر ہیں، نہ نبی کی خاک کے برابر ہیں. ان سے دکھاؤ ہمیں. سمجھتے ہو؟ تو اگر ہمارے اکابر نے، میرے اکابر تو مانتے ہیں فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا، میں تو نہیں مانتا. کیوں نہیں مانتا بھائی؟ ہمیں کچھ بھی اس میں، تو ہمارے اکابر سے ہمیں عقیدت ہے، ان کے علم تقوی کی وجہ سے. اس بیس پہ نہیں ہے کہ وہ معصوم عن الخطا ہیں، ان سے کبھی کوئی غلطی ہو ہی نہیں سکتی. یہ ہمارا نظریہ اپنے پیر مفتی رشید احمد صاحب کے بارے میں نہیں ہے، تو آگے والے کے بارے میں کہاں سے ہوگا؟ ٹھیک ہے نا، ان کے بارے میں نہیں ہے تو واقعی کہاں سے. تو یہ جو اجتماعی دعا کے بارے میں اتنی موٹی موٹی کتابیں لکھتے ہیں نا بھائی، کتابیں نہیں، کوئی فقہ کا مضبوط جزیہ دکھا دو. کیونکہ فقہ میں جو جس قول پہ فتویٰ ہوتا ہے نا، وہ بہت مضبوط قول ہوتا ہے، اس پہ کوئی دلیل ہوتی ہے. تو ہمارے جو فقہ حنفی کی کتاب میں دکھا دو، وہاں بھی نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کہ حدیث میں نہیں ہے. فقہ تو قرآن و حدیث ہی سے نکالا گیا ہے نا، تو حدیث میں بھی نہیں ہے، وہاں بھی نہیں ہے. تو پھر وہ اجمالی حدیثیں ہیں کہ نماز کے بعد دعا کی بڑی فضیلت ہے. تو وہ اجمالی حدیثیں تو وظائف کے بارے میں ہے. نماز کے بعد دعا کی فضیلت تو ہے، کیسے ہے، نبی نے کیسے عمل کیا ہے. دیکھو اذان کے بعد بھی دعا کی فضیلت ہے نا. اس کا یہ مطلب تھوڑی کہ ہاتھ اٹھا کے سب اجتماعی دعا شروع کر دیں. تو نبی نے فرض نماز کے بعد دعا کی فضیلت بیان کی ہے، لیکن دوسری حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کیسے بیان کی ہے. اور فقہ کی کتابیں اٹھا کے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بہت ڈیٹیل میں جا کے، تو وہ کتابیں اس کے ذکر سے خاموش ہیں. پھر بھی میں کہتا ہوں یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے نہیں. اگر کوئی مانگ رہا ہے تو مانگنے دو، فتنہ نہ پھیلاؤ. لیکن ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہمیں آپ تھوپیں ہمارے سر پہ اور آپ کہیں کہ تم اکابر کی روش سے ہٹ گئے ہو، تم دیوبندیت سے نکل گئے ہو، تم فلانے سے نکل گئے ہو. یہ اسٹائل آپ کا غلط ہو جائے گا. تو اتنی موٹی کتاب کے بجائے کوئی ایک حدیث دکھا دو. ظاہر ہے پوری زندگی نبی نے جو عمل کیا ہو تو کوئی تو حدیث ہوگی نا، اس میں کچھ بھی نہیں ہے. اور پھر آپ فقہ حنفی کو اکثر فالو کرتے ہیں. یہاں پہ فقہ حنفی میں کوئی مفتہ بھی قول جو مضبوط قول ہو کسی فتوے کی کتاب سے، وہ دکھا دو، وہ بھی نہیں ہے. باقی پھر اردو کتابوں سے دکھاؤ گے تو وہ تو پھر اردو کتابیں تو پھر میں بھی لکھ سکتا ہوں، کوئی بھی لکھ سکتا ہے. ہم رجال و نحن رجال، سمجھتے ہو؟